باید عجیب بودم. دی نو داد؟ اور به تاب نباره می؟ کوئی عجیب سی بات؟ ایک دن یہ سب چھوڑ کے کہیں دور چلے جاؤں کسی انجان دیش کے انجان شہر میں کسی انجان نام سے ایک نئی زندگی شروع کروں گا جانے سے پہلے ایک بار پوچھ لینا مجھ سے تم آؤ گی نہیں تم پوچھو گی نہیں